زبور 67 خدا ہم پر رحم کرے اور ہم کو برکت بخشے اور اپنے چہرہ کو ہم پر جلوہ گر فرمائے تاکہ تیری راہ زمین پر ظاہر ہو جائے اور تیری نجات سب قوموں پر اے خدا لوگ تیری تعریف کریں سب لوگ تیری تعریف کریں امتیں خوش ہوں اور خوشی سے للکاریں کیونکہ تو راستی سے لوگوں کی عدالت کرے گا اور زمین کی امتوں پر حکومت کرے گا اے خدا لوگ تیری تعریف کریں سب لوگ تیری تعریف کریں زمین نے اپنی پیداوار دے دی خدا یعنی ہمارا خدا ہم کو برکت دے گا خدا ہم کو برکت دے گا اور زمین کی انتہا تک سب لوگ اس کا ڈر مانیں گے